Welcome to Good Stories। जिंदा मशीन। वो एक बहुत पुरानी किताब थी। तज़य्यन के दादा ने एक दफ़ा अपने बचपन का जिक्र करते हुए बताया था कि इनके दादा के ज़माने में तमाम तहरीरें कागज़ पर छपा करती थी। तज़य्यन और माज़ ने किताब के उराक कई दफ़ा उल्ट पलट करके देखे। तमाम उराक पीले और घुसीदा हो चुके थे। तज़य्यन और माज़ ने अपने दादा जान से उनके बचपन की कहानी सुनी और उन्हें एक मशीन के बारे में पता चला। तज़य्यन के नज़दीक एक अजीब वाक़या था जो इसने अपने डायरी में लिखा था। इसने लिखा, आज माज़ को एक ऐसी चीज़ मिली जिसे किसी ज़माने में किताब कहते थे। वो एक बहुत पुरानी किताब थी। तज़य्यन के दादा ने एक दफ़ा अपने बचपन का जिक्र करते हुए उन्हें बताया था कि इनके दादा के ज़माने में तमाम तरह की तहरीरें कागज़ पर छपा करती थी। तज़य्यन और माज़ ने किताब के उराक कई दफ़ा उल्ट पलट करके देखे। तमाम उराक पीले और बसीदा हो चुके थे। वो हैरानी से वर्क पलट रहे थे और बहुत ज़्यादा हैरानगी के साथ उस किताब को देख रहे थे कि इनके लिए ये बहुत हैरानकुन था, क्योंकि उन्होंने इससे पहले कभी भी कोई किताब को नहीं देखा था। माज़ बोला, इस ज़माने में कागज़ की किताब बनाना तो वो पैसों का ज़िया करने की बात है। मुझे लगता है कि कोई एक दफ़ा इसकी किताब वाली तहरीर को पढ़ लेता होगा तो वो किताब फेंक देता होगा। हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन में तो ऐसी लाखों तहरीरें महफूज हैं और कंप्यूटर की याददाश्त इतनी ही और किताबी तहरीरों को भी महफूज कर सकती है। तज़य्यन 11 साल की थी। वो अभी कंप्यूटर स्क्रीन पर इतनी किताबी तहरीर नहीं कर पढ़ सकती थी जितनी माज़ पढ़ चुका था, क्योंकि वो 13 साल का था। तज़य्यन ने पूछा, माज़ तुम्हें ये किताब कहाँ से मिली? माज़ ने देखे बगैर इशारा करते हुए कबाड़िए की तरफ इशारा किया। शायद अजायब घर वालों में से किसी ने बेच दी हो। वो बदस्तूर किताब पढ़ने में मसरूफ था। तज़य्यन ने पूछा, ये किस मौजू पर है? माज़ बोला, ये स्कूल से मुतल्लिक है। तज़य्यन ताजुब से बोली, स्कूल? वो स्कूल जो दादा जान के बचपन में किसी इमारत में हुआ करते थे? इसके बारे में लिखने वाली क्या बात हो सकती है? हमारा मशीनी उस्ताद तो हमारे घर के अंदर ही होता है। पिछले चंद दिनों से इसका मशीनी उस्ताद जोग्राफिया का मजमून पढ़ाते हुए इसकी इम्तिहान पर इम्तिहान ले रहा था और हर इम्तिहान के बाद इसका नतीजा खराब से खराब तर होता जा रहा था। हत्ता कि अम्मी ने एक दिन इसे पकड़कर झंझोड़ा और फिर इसे कस्बे के इंस्पेक्टर के पास ले गई। वो एक सूरज चेहरे वाला गोल मटोल शख्स था। इसका कमरा छोटे छोटे औजारों, बरकी तारों और मुख्तलिफ जिसामत के डब्बों से भरा पड़ा था। वो तज़य्यन को देखकर मुस्कुराया और खाने के लिए एक सेब दिया। फिर इंस्पेक्टर ने तज़य्यन के मशीनी उस्ताद को, जिसके चेहरे की जगह एक बड़ी सी काले रंग की स्क्रीन लगी हुई थी, मिनटों में उधेड़ कर रख दिया। इंस्पेक्टर ने 1 घंटे में ही रोबोट उस्ताद को दोबारा जोड़ दिया। हालांकि तज़य्यन की ख्वाहिश थी कि काश इंस्पेक्टर को भी इसे जोड़ना ना आता होता, लेकिन मशीनी उस्ताद के चेहरे पर लगी हुई स्क्रीन पर फौरन ही इसके सबक लिखे हुए आने लगे और 7 सबक के मुतलका हदायत भी। इस सारे सबक से तज़य्यन को इतनी चिढ़ नहीं थी जितनी घर में बैठकर घरेलू काम से जो इसे उस्ताद के सबक देने के बाद करना होती थी। इससे ये सारा होमवर्क स्क्रीन के नीचे लगी हुई एक स्लेट पर मशीनी कलम से लिखना पड़ता था। रोबोट उस्ताद इसे फौरन नतीजा बता देता था। जवाब गलत होता तो इतनी जोर से घंटी बजती कि अम्मी कमरे से बाहर निकलकर पूछती,
کہ بتاؤ ذرا تزین کون سا جواب غلط ہے۔ انسپیکٹر اپنا کام مکمل کر کے دوبارہ مسکرایا اور پیار سے تزین کے سر پر تھپتھپایا۔ پھر اس نے تزین کی امی سے کہا تزین کا قصور نہیں تھا، بلکہ اس کے مضمون کے اگلی جماعتوں کے اسباق اسکرین پر سے گزرنے لگے تھے۔ 3 دفعہ کمپیوٹر میں اس طرح کی فنی خرابی ہو جاتی ہے۔ میں نے اس بات کو تزین کی ذہنی سطح کے مطابق کر دیا ہے۔ اب تزین کو جغرافیہ کے مضمون سے کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ ایک دن ماس نے تزین کو پھر اس کتاب کے بارے میں بتایا جس اسکول کا ذکر اس کتاب میں ہے۔ وہ کئی صدیوں پہلے ہوا کرتے تھے۔ صدیاں پہلے کیا سمجھے؟ تزین نے کہا واقعی مجھے صدیوں پہلے کے اسکولوں کے بارے میں مکمل پتہ نہیں، لیکن یہ بات تو میں نے بھی سنی تھی کہ تب اسکولوں میں استاد ہوا کرتے تھے جو پڑھاتے تھے اور سنتے بھی تھے اور لکھواتے بھی تھے۔ ماس نے بتایا وہ آج کل کی مشینی استاد نہیں ہوتے تھے بلکہ انسان ہوا کرتے تھے۔ تزین حیران ہوتے ہوئے بولی انسان استاد کیسے ہو سکتے ہیں؟ ان کی یادداشت کمپیوٹر جتنی کیسے ہو سکتی ہے؟ ماس بولا وہ بچوں کو سبق پڑھایا کرتے تھے، انہیں گھر میں کرنے کو کام دیتے تھے اور سوالوں کے جواب بھی پوچھتے تھے۔ ہاں وہ انسان ہی ہوا کرتے تھے۔ تزین نے پوچھا لیکن انسان تو ذہانت میں مشین کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ یہ ہرگز نہیں کروں گی کہ کوئی اجنبی شخص میرے گھر آ کر بیٹھے۔ یہ سن کر ماس ہنسنے لگا، پھر بولا ارے وہ استاد گھروں میں ہمارے مشینی انسانوں کی طرح نہیں رہتے تھے۔ اسکولوں کے لیے ایک علیحدہ طرح کی عمارتیں ہوا کرتی تھیں جہاں طالب علم بچے پڑھنے جایا کرتے تھے۔ تزین نے حیرت سے پوچھا کیا سبھی بچے ایک طرح کے سبق پڑھتے تھے؟ ماس نے بتایا ہاں، ایک جماعت کے بچے ایک ہی طرح کے سبق پڑھتے تھے۔ تزین بولی لیکن امی تو کہتی ہیں کہ ہمیں استادوں کو ایک محسوس طرح کے سے سیٹ کرنا پڑتا ہے تاکہ وہ بچوں کو سبق پڑھا سکیں، اور ہر بچہ مختلف سبق پڑھتا ہے۔ بچوں کا جو پڑھنے کو دل چاہتا ہے مشینی استاد کو ویسے ہی ہدایت کر دی جاتی ہے۔ ماس بولا تم چاہو تو بے شک ان پرانے اسکولوں کے بارے میں بھی نہ پڑھو، لیکن میں تمہیں یہ واضح طور پر بتاتا ہوں کہ جو پہلے کے اسکول بنے ہوتے تھے وہ ایک محسوس طرح کی عمارت ہوتی تھی جہاں سارے بچے پڑھنے کے لیے جایا کرتے تھے، اور ان کے لیے ایک محسوس طرح کا وقت مقرر ہوتا تھا جس کے دوران وہ اپنا سبق پڑھا کرتے تھے، اور ایک ہی کلاس کا ایک ہی طرح کا اسباق ہوتا تھا تاکہ سارے بچے اچھے طریقے سے پڑھ سکیں۔ تزین جلدی سے بولی میں نے کب کہا مجھے پرانے اسکولوں کے بارے میں پڑھنا پسند نہیں ہے؟ ان پرانے عجیب و غریب اسکولوں کے بارے میں تو میں بھی پڑھوں گی۔ ابھی وہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ ان کی امی کو آواز گونجی تزین اسکول کا وقت ہو گیا۔ تزین کا اسکول اس کے سونے والے کمرے کے برابر ہی تھا۔ تزین کے اسکول کا روزانہ یہی وقت تھا، ماسوائے ہفتہ اور اتوار کے۔ وہ بیٹھے تو اسکرین روشن ہو گئی، اس میں سے آواز آئی آج ہم حساب میں کسروں کا سبق پڑھیں گے، مہربانی فرما کر اپنا کل کا کام مجھے دکھاؤ۔ تزین کے منہ سے بے احتیاط ایک ٹھنڈی سانس نکلی۔ وہ انہی پرانے اسکولوں کے بارے میں سوچ رہی تھی جن کے بارے میں ان کے دادا باتیں کرتے تھے۔ آس پڑوس کے سارے بچے جہاں پڑھنے جایا کرتے تھے وہ اسکول کے صحن میں اونچے ہنستے تھے، شور مچاتے تھے، اپنی اپنی جماعتوں میں اکٹھا بیٹھتے تھے اور ہر چھٹی کے وقت اکٹھا گھروں کو جاتے تھے۔ وہ سب ایک جیسا سبق روز پڑھتے تھے، اسی لیے اسکول کا کام کرتے ہوئے گھروں پر ایک دوسرے کی مدد بھی کیا کرتے تھے اور آپس میں باتیں بھی، اور ہمدردی جیسی خوبصورت صفت لکھنے والے اساتذہ بھی انسان تھے۔ ادھر روبوٹ استاد کی اسکرین پر لکھا جا رہا تھا۔ جب وہ دو کسروں کو جمع کرتے ہوئے تزین سوچ رہی تھی کہ پہلے سب لوگ ایک دوسرے سے کتنی محبت کرتے ہوں گے، بچوں کو اسکول جانے میں انہیں کتنی خوشی ملتی ہوگی، انسان ایک دوسرے سے ملتے ہوں گے تو خوش ہوتے ہوں گے، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوں گے اور زندگی کا مزہ لیتے ہوں گے، اور ایک ہم ہے کہ مصنوعی مشینی زندگی گزار رہے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ جیسے ہم خود بھی زندہ مشینی ہیں۔ کاش میں اسی دور میں پیدا ہوئی ہوتی، کاش تو آج میں بھی اپنی زندگی کا مزہ لے رہی ہوتی۔ شکریہ۔ پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب گرل اسٹوریز۔